سامعین اکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ پاک کا بے حد شکر و احسان ہے کہ ہادیہ ای میگزین کی جانب سے آل انڈیا قراءت اور تجوید کے مقابلے جاری ہیں۔ اس سے پہلے 20 نومبر کو ریاست اتر پردیش کے مقابلے کے نتائج کا اعلان کیا گیا تھا اور انعام یافتگان کو دعاؤں اور انعامات سے نوازا گیا تھا۔ الحمدللہ آج 17 دسمبر کو اس پررونق محفل میں بھی یہ پررونق محفل اسی کے لیے منعقد کی گئی ہے۔ ریاست دہلی، پنجاب اور ہریانہ کی طالبات اور خواتین نے اس مقابلے میں حصہ لیا اور اپنی صلاحیتوں اور قابلیتوں کا اظہار کیا۔ تمام ہی بہنیں اور بیٹیاں مبارکباد کے قابل ہیں۔ سامعین اکرام، آپ سے درخواست ہے کہ ہمارے اس پروگرام کو بغور سماعت فرمائیں اور آخر تک دیکھیں اور ہمارے ونرز کی حوصلہ افزائی کریں۔ جزاکم اللہ خیر۔ اب میں زیادہ وقت نہ لیتے ہوئے اپنے اس پروگرام کا آغاز تلاوت کلام پاک سے شروع کروانا چاہتی ہوں، جس کے لیے میں عالیہ ظفر کو دعوت دیتی ہوں کہ ہماری اس محفل کا آغاز کلام ربانی سے کریں۔ محترمہ عالیہ ظفر صاحبہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان، الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان، خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان، رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان، مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان، يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان، وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام، فبأي آلاء ربكما تكذبان، عظیم۔ جزاک اللہ خیر۔ تلاوت کلام کے بعد استقبالیہ و افتتاحی کلمات کے لیے خان مبشرہ فردوس صاحبہ کو دعوت دیتی ہوں اس شعر کے ساتھ: مت سہل ہمیں جانو، پھرتا ہے فلک برسوں،
मत सहल हमें जानो, फिरता है फलक बरसों, तब ख्वाब के पर्दे से इंसान निकलते हैं। मोहतरमा खान मुबशरा फिरदौस साहिबा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हादिया ई मैगज़ीन की तक़सीम इनामात की तकरीब में आपका इस्तकबाल है। तमाम ज़िम्मेदारान, मोहतरमा चीफ एडिटर अतिया सिद्दीक़ा साहिबा और शुरकाए महफ़िल और शुरकाए मुकाबला और ज़िम्मेदारान, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सभी जानते हैं कि ये मुकाबला हादिया ई मैगज़ीन की जानिब से रखा गया है और इस मुकाबले का जो सबसे ख़ास बात है, ये एक ख़वातीन का मैगज़ीन है, हादिया ई मैगज़ीन। ख़वातीन के ये मैगज़ीन 2 साल पहले यानी कि मार्च में, आज से 23 महीने पहले ये ख़वातीन के ज़रिए ख़वातीन के मैगज़ीन का एक ख्वाब देखा गया था, जिसमें ये कोशिश की गई थी कि ख़वातीन ही इस मैगज़ीन की ज़िम्मेदार हों। मैं यहाँ स्क्रीन शेयर के ज़रिए से आपको मैगज़ीन से मुतारुफ़ करवाऊँगी। यहाँ पर ख़वातीन मैगज़ीन है और ख़वातीन ही इसको मतलब ये मुंतज़िमीन जो हैं इसकी ख़वातीन हैं। ख़वातीन के ज़रिए से इस मैगज़ीन को निकाला जाता है और आप इसे देख रहे हैं कि यहाँ पर ये वेब पर भी है और ये आई फ्रेम में भी ये मैगज़ीन जो है आपको यहाँ पर मिलता है। ख़वातीन मैगज़ीन को आप इस फ्रेम में पढ़ना चाहें डिज़ाइन के तौर पर तो आप इसे पढ़ सकती हैं। जैसा कि कवर स्टोरी आप देख रहे हैं, बदउनवानी और इस्तेहसाल समाजी नासूर। इस मैगज़ीन के अंदर आप इंडेक्स के साथ देखें, इसके मशमूलात हैं। इसमें एक ये कोशिश की गई है कि ख़वातीन जो हैं खुद अपने मज़ामीन यहाँ लिखें, दर्स कुरान, दर्स हदीस और इसी तरह ख़वातीन के बहुत सारे मज़ामीन सारे ही आप देखेंगे कि ख़वातीन हैं क्या, इसके ज़ुमरजात हैं। इसमें कोशिश ये की जाती है कि जो बहनें हमारी पढ़ पाएँ डिजिटल मैगज़ीन को वो पढ़ें और जो नहीं पढ़ सकती हैं वो सुन लें। जहाँ-जहाँ ये सुनने का इसका ऑप्शन है उसके इंडेक्स के साथ ही इसके वीडियोज़ यहाँ दिए जाते हैं। आप इसको ओपन करें तो आप इसमें यहाँ देखेंगे कारी की राय। इस मैगज़ीन को पढ़ने के बाद कारी हमें अपनी राय भिजवाते हैं। ये इदराक है, ये इसका इदारिया होता है, ये दर्स कुरान है। इसके ज़ुमरजात में अन्नूर कॉलम में जो हमारी आलिमात बहनें हैं वो दर्स कुरान भी लिखती हैं, दर्स हदीस भी इसमें भिजवाती हैं। ये उम्मीद के दिए हैं, ये मुस्बत कॉलम है, यानी कि हमारे पास रोज़ाना हम लोग मनफी खबरें सुन-सुनकर हमारा जो है मोरल बहुत डाउन हो जाता है, फ्रस्ट्रेशन छा जाता है। तो मुस्बत खबरें, मनफी खबरों के बिलमुकाबिल मुस्बत खबरों से हम लोगों को ये बताएं कि किस तरह से मुस्बत एक्टिविटी समाज में हो रही है। टी टाइम है, बहुत छोटे-छोटे इसमें अदबी चीज़ें होती हैं और ये जो है कवर स्टोरी जो हमारी बदउनवानी पर है, ये कवर स्टोरी यहाँ पर है। उसके साथ ही आप देखिए सुखन सरापा ख़वातीन ही के कलम से शायरात हैं। इसके लिए भी कोशिश ये की गई है कि ख़वातीन से शायरात के कुछ ग्रुप्स हों, उसमें शायरी वो करें और उसमें इस्लाह हमारे शायर हज़रात उसमें दें और फिर इस तरह से जो ख़वातीन शायरी का ज़ौक़ रखती हैं वो भी हमसे जुड़ जाती हैं। गोशे मुताला में किताब का तारुफ करवाया जाता है, जैसा कि किताब हिंदुत्व, इंतहा पसंदी, नज़रियाती कश्मकश और मुसलमान जो ताज़ा बताज़ा किताब है, इससे इंट्रोड्यूस मुतारुफ करवाया गया ख़वातीन को। इसी के साथ आप यहाँ पाएंगे कि फौज़ो फलाह वो कामयाब ख़वातीन जिन्होंने जिनका सफ़र जर्नी जो है इस्लाम की तरफ है और उन्होंने इस्लाम कबूल किया और वो ख़वातीन जो तहरीक इस्लामी की हैं और फौत हो गई हैं उनको यहाँ पर हम लोग मुतारुफ करवाते हैं ताकि इनकी ज़िंदगी दूसरे आने वाले लोगों के लिए अमल के लिए नक्श अव्वल बन सके। यहाँ गर्ल्स प्लानेट में 9 आमोज कलमकार को जगह दी जाती है जो ताज़ा बताज़ा लिखती हैं, तो उनकी इस्लाह के लिए इस कॉलम में जगह दी जाती है। ख़वातीन की सेहत और सुलह से मुताल्लिक़ तमाम सवालात इसमें पेश किए जाते हैं। आप इसमें देख रहे हैं कि तहक़ीक़ी मक़ाला भी इसमें है जो ख़वातीन ही के कलम से है, सुमैया रियाज साहिबा ने ऐसे लिखा है। आप यहाँ पर देखें, ये ख़वातीन की मौशरती उलझनें हैं। ख़वातीन की मौशरती उलझनों में होता यह है कि सवालात जो है बहनें हमसे पूछती हैं, उन उलझनों का जवाब वीडियो के फॉर्म में दिया जाता है। आप यहाँ क्लिक करेंगे तो यूट्यूब पर पहुंच जाएंगे। मैं आपको यूट्यूब चैनल भी इसका दिखा दूंगी इंशाल्लाह। ये एकेडमिया है, इसमें बच्चों के तालीमी मसाइल पर सवाल पूछते हैं और यहाँ रहनुमाई जो है मोहतरम सैयद तनवीर साहब जो हमारे मीडिया सेक्रेटरी भी हैं मरकजी और साथ ही ये जो है एजुकेशनिस्ट भी हैं, बेंगलोर के और मारूफ एजुकेशनिस्ट हैं। तो ये जो है आप बच्चों के जवाबात इसमें देते हैं। इनके वीडियोस भी यहाँ आप आइकन पे आपको मिल जाएंगे, इस आइकन पे। यहाँ पर लड़कियों की शादी तालीम के बाद चूंकि ये सवालात ऐसे हैं कि अगर वो मौशरती नोयत के हों तो हमारे एक्सपर्ट्स जो हमारे साइकोलॉजिस्ट बहनें हैं वो देती हैं और तालीमी नोयत के हों तो यहाँ जवाब दिए जाते हैं। ये वीडियो फॉर्म में है, यहाँ क्लिक करते ही आपको वीडियो मिल जाएगा।
یہ کیس اسٹڈی ہے ایک شادی، مطلب یہ رفیہ نوشین شاہ صاحبہ ایک کیس اسٹڈی پیش کرتی ہیں کہ کس طرح سے ان کے آفس میں کیس آیا ہے، کیونکہ ہماری بہت ساری بہنیں کاؤنسلنگ کرتی ہیں، اس کیس پر ہم رہنمائی منگواتے ہیں. ایک کیس 1 مہینے دیا جاتا ہے، دوسرے کیس میں رہنمائی آتی ہے، اس کو رہنمائی کو ہم شامل کرتے ہیں. اس میں آپ بھی جواب دے سکتے ہیں کہ کیسے کیس کو ڈیل کرنا چاہیے. پھر اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر ای استاد ہے. ای استاد میں ہماری بہن زہرہ فاطمہ مستقل، یہ چونکہ ٹیکنالوجی سے ان کا رابطہ ہے تو یہ مستقل تکنیکی چیزیں خواتین کو سکھانے کے لیے کالم لکھتی ہیں کہ وہ کیسے استعمال کریں. پھر اس کے بعد جو ہے معمار جہاں تو ہے، ایک کالم ہے جس میں خواتین کے آرٹیکلز ہوتے ہیں. یہاں حیاتیاتی تنوع پہ ہے، اور یہاں پر اسی میں معمار جہاں تو ہے میں جسمانی اور دماغی معصور بچے کا سوال ہے، یہ اس میں آرٹیکل ہے. پھر یہ ہادیہ مقابلہ، جیسے کہ آج کے مقابلے کی رپورٹ یہاں اگلے شمارے میں آئے گی. یہ پچھلے مہینے جس ریاست میں ہو چکا ہے وہاں پر ریاست اتر پردیش کی رپورٹ جو ہے یہاں پر شامل ہوئی ہے. اور یہ بولتی تصویر ہے. بولتی تصویر، اس میں تصویر میں جو بول رہی تصویر جو موجود ہے وہ کیا کہتی ہے، اس پر ہمارے کچھ کالمسٹ بہنیں چھوٹے چھوٹے رائٹ اپس لکھتی ہیں، پڑھنے میں آسان ہے. اولاد کا مستقبل آپ کے ہاتھ، مطلب یہ خاص طور پر بچوں ہی کے لیے لکھا جاتا ہے کہ پرورش کیسے کریں، طریقے تربیت کیا ہو. اسی طرح سیاسی منظرنامہ یہ ہماری بہنیں لکھتی ہیں. ادبی فن پارے، یہ جو ہے یہ بھی چھوٹے افسانچے سے لے کر افسانہ پناہگاہ سلسلے وار بھی چلتا ہے. یہ آخری قسط آپ دیکھ رہے ہیں. پھر یہاں دسترخوان آپ کی تدبیر و تراکیب ہے، اور طنز و مزاحم خرابات یعنی خرد باختہ یہ شہلا کلیم صاحبہ کا ہے. استاد کا ظالمانہ رویہ یہ خبر پر نظر ہے. چلو بچوں پہاڑ پر چلیں، بچوں کا صفحہ ہے یہ اطفال کے لیے، اور یہ جو ہے چھوٹے بچوں کے لیے کہانیاں ہیں. اس کہانی میں ہم پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم صحابیات کی کہانیاں بھی انٹروڈیوس کرواتے ہیں. یہ ننھے آرٹسٹ کا صفحہ ہے، اس میں جو ہے بچوں کے جو ویڈیو ہے وہ آرٹسٹ بچوں کے ویڈیو یہاں بھیجے جاتے ہیں. آپ اس آئیکن پہ جائیں گے تو یوٹیوب پر آ جائیں گے. اسی طرح فقہ کے سوالات ہیں جو ہماری بہنیں پوچھتی ہیں تو وہ سوالات اس میں انٹروڈیوس کروائے جاتے ہیں. اسی کے ساتھ اگر آپ کو یہاں پڑھنے میں دشواری ہو تو آپ اس کو یہاں پڑھ سکتے ہیں. یہاں پر آپ اس کو اسی میں کھول لیجئے تو آپ جو چیزیں کھولیں گی وہاں پر آپ کو نظر آ جائے گا. اسی میں جیسا دیکھیے یہ جو ہے یہاں پر یہ آپ نے کھول لیا تو یہاں پر یہ جو لوگ ہیں یہ پڑھتے ہیں، پڑھ کر آپ یہاں اس کو کمنٹ بھی کر سکتے ہیں. مطلب پڑھنے کے بعد آپ کو کیسے لگا، تو یہ سوشل سائٹ کی طرح یہاں پر دیکھیے اس کے ویڈیوز ہیں. یہ ویڈیو آپ اوپن کریں، یہ اوپن کرنے کے بعد بھی آپ ڈائریکٹ یوٹیوب پر جا سکتے ہیں اور یہاں پر آپ اپنے کمنٹس بھی اس میں دے سکتے ہیں، آپ کی رائے بھی پیش کر سکتے ہیں. یہاں اس کو سبسکرائب کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نیچے جائیں. یہاں جانے کے بعد ایک دم نیچے جو ہے پہلے آپ کو پرانے شمارے آئیں گے، پھر اس کے بعد سوشل سائٹس آئیں گی. اگر آپ فیس بک پر ہیں، اگر ہادیہ ای میگزین کے پیج پر ہیں، انسٹاگرام پر، تو انسٹاگرام کے لیے یہاں جا کر انسٹاگرام کو لائک کر لیجئے. یہاں پر جائیے اور ٹویٹر کو فالو کر لیجئے یہاں جا کر فیس بک پیج کو. اور اگر اس کے علاوہ آپ چاہتے ہیں کہ ڈائریکٹ موبائل پر آ جائے تو یہاں اپنا میل آئی ڈی ڈالیے، جیسے میں نے یہ ہادیہ editor.hadia.in ڈالا ہے. سبسکرائب کر لیں تو آپ کے پاس اس طرح کا یہ جو بیل نظر آ رہا ہے یہ آ جائے گا. جیسے ہی ہمارا میگزین اپلوڈ ہوگا آپ تک پہنچ جائے گا. اس کے علاوہ بھی آپشن ہے ہمارے پاس کہ آپ چاہیں تو واٹس ایپ پر ایڈ ہو سکتے ہیں. یہ ہادیہ کا یوٹیوب چینل ہے، اس چینل کو یہاں آپ جا کر سبسکرائب کر لیں اور آل بٹن پر ڈالیں. یہ سارے ویڈیوز جو یہاں پر ہیں اس کے تھریڈ میں آپ کو مل جائیں گے. یہ معاشرتی الجھنوں کی تھریڈ ہے، ویڈیوز میں آپ جائیں تو سارے ہی ویڈیوز اس میں آپ کو نظر آئیں گے. یہ آپ دیکھیں فقہ کے سوالات، ہماری بہنیں جو ریڈ آؤٹ اسٹوری پڑھتی ہیں یہ بچوں کے صفحہ، اور یہاں پر ہمارے جو ڈیبیٹس وغیرہ ہوتی ہیں وہ اس میں شامل ہوتی ہیں. ایون جو ہمارا لائیو پروگرام چل رہا ہے وہ بھی اسی پر چل رہا ہے، وہ اس میں شامل ہو جاتے ہیں. اس کو آپ سبسکرائب کر لیں اور جتنا ممکن ہو اس کو پہنچائیں. یہ جو ہے مقابلہ، اس میں مقابلے میں متعارف کرانے کا مقصد کیا ہے؟ اس کا مقصد یہ ہے کہ ہم لوگ جو ہیں آپ تک ہادیہ ای میگزین کو، خواتین کی یہ کوشش کو آپ تک پہنچائیں. آپ ہم کو باصلاحیت افراد تک پہنچائیں، وہ جو رائٹر ہیں، لکھتی ہیں، وہ جو افسانہ نگار ہیں، وہ جو شاعرہ ہیں، ان تک آپ رسائی حاصل کریں، مطلب ہم تک ان کا نام پہنچائیں اور ہادیہ ای میگزین کو ان کے ذریعے پہنچائیں. وہ بہنیں جو اچھا تلفظ رکھتی ہیں وہ وائس اوور کے لیے ہمارے پاس آ سکتی ہیں، اپنے بچوں کو جو ہے آرٹسٹ کے طور پر یہاں انٹروڈیوس کروا سکتی ہیں. یہ ہادیہ ای میگزین آپ کا میگزین ہے، اس کے ذریعے سے ہزاروں طالبات جو ہم سے جڑی ہیں، 1.1 ملین لوگوں تک ہمارا میگزین ابھی تک پہنچا ہے اور انہوں نے اسے پڑھا ہے. یہ باہر ملکوں میں بھی پڑھا جا رہا ہے، دیگر ممالک میں بھی اگر آپ دیکھیں جہاں جہاں اردو طبقہ ہے یہ پڑھا جا رہا ہے. خواتین کی یہ کوشش ہے، اس کوشش کو
बाम उरूज तक पहुंचाना आपके ताउन के बगैर मुमकिन नहीं है। आपका ताउन यही है कि आप हादिया को लोगों तक पहुंचाएं और बासलाहियत लोगों को हादिया के प्लेटफॉर्म से इंट्रोड्यूस करवाएं और इसके मुकाबला जात में शिरकत करें। अभी इसकी 2 साल तकरीब पर और नए मुकाबले भी लेकर इंशाअल्लाह हम आपके सामने हाजिर होंगे। 1 मार्च से पहले हमारे पास बच्चों के वीडियोस के मुकाबले, बच्चों की कहानी, उनके मुकालमे के वीडियो मुकाबले उस पर रहेंगे और साथ ही खवातीन के लिए कुछ तहरीरी मुकाबले भी हम लेकर इंशाअल्लाह अनकरीब आपके सामने आ रहे हैं। मैं अल्लाह ताला से दुआ करती हूँ अल्लाह ताला हमारी कोशिशों को कबूल फरमाए। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। बहुत खूब, जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा। सामीन इकराम, जैसा कि आपको मालूम है कि ई मैगजीन खवातीन में बहुत मकबूल है और बहनें इसे बहुत ही शौक से पढ़ती हैं। तो अब हमारी कुछ बहनें ई मैगजीन के बारे में अपने ख्यालात का इजहार फरमाएंगी। तो इससे पहले कि वो अपने ख्यालात का इजहार फरमाएं, मैं ये शेर उन तीनों बहनों की नजर करती हूँ। ऐ वक्त ठहर जा के जरा और भी सुन लें, ऐ वक्त ठहर जा के जरा और भी सुन लें, लम्हे ये बार बार मयस्सर नहीं होते, लम्हे ये बार बार मयस्सर नहीं होते। तो अपने ख्यालात के लिए सबसे पहले डॉक्टर सनोवर जेलानी साहिबा को मैं दावत देती हूँ कि अपने ख्यालात का इजहार फरमाएं। डॉक्टर सनोवर जेलानी साहिबा। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि व ज़ुर्रियातिहि अजमईन। हादिया ई मैगजीन की चीफ एडिटर मोहतरमा अतिया सिद्दीक़ा साहिबा, एडिटर मोहतरमा खान मुबश्शिरा फिरदौस साहिबा और हादिया टीम की तमाम ही मुखलिस साथियों और मुअज़्ज़ज़ सामीईन व सामिआत, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह रब्बुल इज्जत का बेपाया शुक्र व एहसान है कि उसने हम लोगों को एक तहरीक से जोड़ा और एक प्लेटफॉर्म से वाबस्ता किया ताकि हम दीन के सही पैगाम को ना सिर्फ खुद समझें बल्कि उसे दूसरों तक भी पहुंचाने का जरिया बने। आज के इस प्रोग्राम में मुझे बहुत ही खुशी और मसर्रत हो रही है कि हम लोग सभी बहनें हमारी एक ऐसे ई मैगजीन के एक ऐसे मैगजीन से जुड़ रही हैं और उसके मुताले को दूसरे लोगों तक पहुंचाने के उसके पैगाम को कोशिश कर रही हैं, जो वाकई वक्त की एक अहम जरूरत और वक्त की एक अहम पुकार है। हादिया ई मैगजीन दिसंबर 2022 की जो थीम है वो खुद अपने आप में बहुत अहमियत की हामिल है। बदउनवानी और इस्तेहसाल समाजी नासूर है और इस थीम को अगर हम देखें तो वाकई ये हालात हाजरा के तहत जो है वो हमारे सामने जो है एक नासूर की शक्ल में ये मसला दिखाई देता है और इसके तहत जो हमें कोशिश और काविश करनी चाहिए वो इस मैगजीन में जो है खास तौर पर उस पर तवज्जो दी गई है। इसके साथ साथ बहुत ही ज्यादा खुशी की बात यह है कि ये मैगजीन एक फैमिली मैगजीन का भी दर्जा रखती है। इसमें ना सिर्फ ये कि हम ख्वातीन के ताल्लुक से मज़ामीन शामिल हैं बल्कि हमारे प्यारे प्यारे बच्चों के लिए भी नए नए कॉलम्स शामिल होते रहते हैं और सबसे ज्यादा खुशी की बात यह है कि इसको एक जिंदा मैगजीन बनाने की कोशिश की गई है, इसलिए कि इसमें मुख्तलिफ मुकाबलों को भी शामिल किया गया है और आज का ये प्रोग्राम भी इसी सिलसिले की एक कड़ी है, जैसा कि हम सभी जानते हैं। देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि इंसान जो है उसको दूसरों से के हालात और से वाकफियत हासिल करने के जरिए से इबरत और नसीहत हासिल होती है। इसके तहत इस्लाम कबूल करने वाली ख्वातीन और तहरीक से वाबस्ता ख्वातीन की खिदमात को जिस तरह से इस मैगजीन में हम पेश किया गया है वो वाकई काबिल तारीफ है। इस शुमारे में जो एक अहम चीज है वो ये कि जो जेर मुताला किताब है मोहतरम डॉक्टर सैयद सादत हुसैनी साहब की, वो भी बहुत ही ज्यादा अहम है। इसमें देखिए हिंदू इंतहा पसंदी और जो मुल्क अजीज को इस वक्त खतरात दरपेश हैं, संगीन किस्म की मुश्किलात से तमाम ही मुल्क के शहरी जो हैं वो दो चार हैं, उन खतरात से निपटने के लिए हमें अपने आप को किस तरह तैयार करना है और न सिर्फ ये कि बिरादरान वतन तक मोहब्बत के पैगाम को पहुंचाना है
बल्कि इस्लाम के सही तारुफ तक हमें उनको वाकिफ कराना है। और इसके लिए हादिया ई मैगजीन की जानिब से इस शुमारे में जो ज़ेर मुताला किताब है, यकीनन उस पर तबसरा पढ़ने के बाद हम में से बेशतर बहनों की ये दिली ख्वाहिश है कि वो इस किताब को बगौर खुद मुताला करें और इससे इस्तिफादा करने के बाद सही मानों में एक इनकलाबी तहरीक के तहत काम करने के लिए उठ खड़ी हूँ। दूसरी बात यह है कि इस ताज़ा शुमारे में जो तहकीकी मकाला डॉक्टर सुमैया रियाज फलाही साहिबा ने पेश किया है, वो इसके लिए काबिल मुबारकबाद है। अकादमिया के तहत बच्चों के जो तालीमी मसाइल को जेर बहस लाया गया है, वो भी बहुत ज्यादा अहमियत के हामिल मजामीन हैं। लड़कियां शादी के बाद तालीम कैसे जारी रखें और इस सिलसिले में वो क्या कर सकती हैं और क्या नहीं कर सकती हैं, ये सारी चीजों को भी बहुत ही खूबी के साथ इस शुमारे में पेश किया गया है। और देखिए, हम सभी बहनें जानती हैं कि ये टेक्नोलॉजी का दौर है और इस दौर में अगर हमें आगे बढ़ना है तो हमको अपनी नॉलेज को अप टू डेट करना होगा और खुद को सही मानों में टेक्नोलॉजी के मैदान में भी आगे बढ़ाने की कोशिश करनी होगी। इसके लिए मैं हादिया ई मैगजीन को दिली मुबारकबाद पेश करती हूँ कि उन्होंने एडोब फोटोशॉप के नाम से इस मैगजीन में, इस शुमारे में भी एक बेहतरीन मजमून को शामिल किया है। गर्ल्स प्लांट के तहत जो हमारी नौखेज लिखने वाली बहनें हैं, नई लिखारी जिनको कहना चाहिए, वो नए राइटर्स जो हैं, उनकी तहरीरों को शामिल किया गया है। इस तरह से इस शुमारे के अंदर एक खास बात मैंने ये महसूस की है कि इसमें हर तरह के समाजी, सियासी, माशी और ख्वातीन से मुताल्लिक जो भी पहलू और गोशे हो सकते हैं जिंदगी के, सभी को कवर करने की बखूबी कोशिश की गई है। देखिए, औलाद की तरबियत हम कैसे करें और इसके लिए इस्लाम और उसवे नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हमें क्या हिदायत और तालीमात मिलती हैं, उनसे भी हमें बखूबी रूशनास कराया गया है। इस तरह फिक़ा के सवालात भी बहुत अहम हैं। देखिए, हम सभी बहनें जानती हैं कि इस्लाम में औरत को जो विरासत में हक मिला है, वो यकीनन न दुनिया में कहीं उसको मिल सकता है, ना ही मिल सकेगा। लेकिन जो समाजी सूरत हाल है, वो इस्लामी तालीमात के मुताबिक नहीं है और समाजी सूरत हाल के तहत जो संगीन इस वक्त मुसलमान ख्वातीन के सामने मसाइल हैं, उनको भी हम इन सवालात की रोशनी में देख सकते हैं, जिनके जवाबात मोहतरम जनाब रजीउल इस्लाम नदवी साहब ने बहुत ही बेहतरीन तरीके से पेश किए हैं। क्योंकि औरत को विरासत में हिस्सा मिलना बहुत सख्त वक्त की एक अहम जरूरत है। इसके साथ साथ हम ख्वातीन के किचन से रिलेटेड दस्तरखान और नई नई तराकीब पर मुश्तमिल चीजें भी इस शुमारे में शामिल हैं। आखिर में मैं अल्लाह तबारक व तआला से ये दुआ करती हूँ कि अल्लाह ताला इस रिसाले को दिन दूनी और रात चौगनी तरक्की अता फरमाए। हमारी सभी बहनों को जो इस टीम में शामिल हैं और जो हर तरह से इस मैगजीन को एक नई ऊंचाइयों तक ले जाने की कोशिश कर रही हैं, अल्लाह ताला उनकी कोशिश और काविश में मजीद बरकत अता फरमाए, उनको इस्तकामत अता फरमाए और इसके साथ साथ इस इनकलाबी मैगजीन को हर घर तक पहुंचाने की हम सबको तौफीक अता फरमाए। वाखिर दवाना वनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आमीन सुम्मा आमीन। जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा। इसके बाद हमारी दूसरी बहन मोहतरमा शहजादी मोहम्मद सलमान साहिबा से मुअद्दिबाना में दरख्वास्त करती हूँ कि अपने ख्यालात से नवाजें। मोहतरमा शहजादी मोहम्मद सलमान साहिबा। अस्सलामु अलैकुम। सबसे पहले मैं कुरान करीम का एक टुकड़ा पढ़ना चाहती हूँ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तंज़ीलुल किताबि मिनल्लाहिल अज़ीज़िल हकीम। इन्ना अंज़लना इलैकल किताब बिलहक़्क़ि फ़अब्दिल्लाह मुख़लिसन लहुद्दीन। शुरू अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान निहायत रहम वाला है। इस किताब का
اس کتاب کو نازل کیا با حکمت کی طرف سے، یقیناً ہم نے اس کتاب کو آپ کی طرف حق کے ساتھ نازل فرمایا، پس آپ اللہ ہی کی عبادت کریے اس کے لیے دین کو خالص کرتے ہوئے۔ الا للہ الدین الخالص، اللہ کے دین کو مطلب خبردار اللہ ہی کے لیے خالص عبادت کرنا، اور جن لوگوں نے اس کے سوا اولیاء بنا رکھے ہیں، یعنی کہ من دون اللہ اولیاء ما نعبدوہم الا لیقربونا، اور کہتے ہیں کہ ہم نے ان کی عبادت صرف اس لیے کرتے ہیں کہ یہ بزرگ اللہ کے نزدیکی کے مرتبہ تک ہماری رسائی کرے۔ ان اللہ یحکم بینہم فیما ہم فی یختلفون ان اللہ لا یہدی من ہوا کاذب کفار، یہ لوگ جس بارے میں اختلاف کر رہے ہیں اس کا فیصلہ اللہ ہی خود کرے گا۔ اس کے بعد میں ہادیہ میگزین کو مبارکباد دینا چاہتی ہوں کہ جتنے اساتذہ نے محنت کی ہے اس کو بلندی پر پہنچانے کے لیے، اللہ تعالی ان کی دلی تمنا کو پورا فرما کر ساری دنیا کے اندر اسلام کا جھنڈا بلند فرما۔ یعنی کہ اس میں بتا دیا اللہ تبارک تعالیٰ نے کہ شرک کیا چیز ہے، کہ اللہ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ اے اللہ فرما رہا ہے اے نبی شرک نہ کیجیے۔ تو یہ ہادیہ میگزین سے ہمیں یہ ملا کہ دنیا کے اندر جتنا بھی شرک ہوتا ہے اس کو چھوڑ کر اپنی دینی تعلیم دیکھیے۔ یعنی کہ ہم ہادیہ میگزین کا مطالعہ کیا کہ قرآن کیا کہتا ہے، یعنی کہ قرآن کا مطالعہ کیا سورہ طلاق، پھر اس کے بعد ہم نے مطالعہ کیا پیغمبران تربیت، یعنی کہ بچوں سے لے کر ہمیں قبر تک کس طرح سے ہمیں بچوں کی تربیت کرنی ہے، جوانی تک، یعنی کہ طالب علم کس طرح بنانا ہے اور ہمیں کیا کرنا ہے۔ بچوں کی تربیت پیغمبرانہ تربیت ہو، یعنی کہ بچوں کو ہمیں کیا سکھانا ہے۔ تو ہمیں ہر چیز کا ہادیہ میگزین سے معلوم ہوا کہ جب بچوں کی تربیت کریں تو پیغمبرانہ طریقہ ہو، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اور جتنے بھی دنیا کے اندر نبی آئے سب نے اللہ سے نیک صالحہ اولاد کی دعا مانگی۔ یعنی کہ قرآن پاک میں بتایا کہ جتنے بھی نبی آئے حضرت زکریا علیہ السلام نے بھی نیک صالحہ اولاد مانگی۔ جب حضرت مریم علیہ السلام پھل کھا رہی تھی تو حضرت زکریا علیہ السلام نے فرمایا کہ اے مریم یہ کہاں سے ہے؟ تو حضرت مریم علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ اللہ کی جانب سے ہے۔ تو حضرت زکریا علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ پھل بغیر موسم کے ہمیں کیوں نہیں مل سکتے؟ تو اللہ سے دعا کی کہ اللہ ربی لتذرنی فردا وانت خیر الوارثین، اللہ سے دعا کی کہ اللہ میری عمر اس قابل نہیں کہ میں اولاد کے قابل ہوں، لیکن اللہ تبارک تعالیٰ مجھے بھی یہ بغیر موسم کے پھل دے دیجیے۔ تو دیکھیے قرآن سے یہ ملا۔ پھر دوسرا نمبر ہے کہ جب میاں اور بیوی میں جب نہ اتفاقی ہو جائے، یعنی کہ طلاق پہ بھی اس میں ہمیں مسئلے ملے ہادیہ میگزین سے کہ جب طلاق کا جو ہے وہ صرف مرد کو ہی اختیار ہے، یعنی کہ عورت کو نہیں، عورت کو خلا لے سکتی ہے، لیکن اگر مرد طلاق دے اور رجوع کرے اس لیے کہ میں اس پہ ظلمانہ طریقہ استعمال کروں تو یہ بہت بڑا گناہ ہے۔ تو میں آپ سب کا اتنا شکر گزار ہوں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ ساری دنیا کے اندر یہ اسلام کا جھنڈا بلند فرما اور ہمیں زیادہ سے زیادہ اس کے مطالعہ کرنے کی توفیق عطا فرما، آمین ثم آمین۔ جزاک اللہ خیرن کثیرہ۔ اب ہماری آخری تبصرہ نگار بہن اناوا پرویز صاحبہ ہیں، میں ان سے درخواست کرتی ہوں کہ اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں۔ بہن اناوا پرویز صاحبہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں بہت شکر گزار ہوں کہ مجھے اس میں آنے کا موقع ملا۔ میں شروع کرتی ہوں۔
मिला दिसंबर का ताज़ा शुमारा। उसके सारे मज़ामीन बहुत अच्छे थे, बहुत दिलचस्प थे। उन तमाम जिम्मेदारान का शुक्रिया अदा करती हूँ जो हादिया ई मैगजीन को इतनी कामयाबी के साथ हम लोगों तक पहुँचा रहे हैं। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ उन तमाम राइटर्स की जो इतने अच्छे अच्छे उन्वानों को हम तक कलमबंद कर रहे हैं और जो हम इस मैगजीन में जो बच्चों का जो बच्चों का जो मैगजीन है, कॉलम है, वो तमाम उन्वान जो है वो हर कॉलम उसका जो है पुरकशिश होता है, लेकिन हमारी तवज्जो का ज्यादा मरकज जो है वो बच्चों का सेक्शन रहता है और उसके तमाम मुजामीन अब जैसे कि इसमें है चलो बच्चों पहाड़ पर चले। प्यारे बच्चों, तुम मुझे पहचान गए हो? जी हाँ, मैं पहाड़ हूँ। मेरी पैदाइश का खुद अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में बताया है। हमने जमीन में पहाड़ों को गाड़ दिया ताकि जमीन तुम्हें लेकर ढल न जाए और उसमें दरिया जारी करे और कुदरती रास्ते बनाए ताकि तुम हिदायत पाओ। इसी तरह हादिया ई मैगजीन सबसे ज्यादा तवज्जो का बाइस होता है और इस मैगजीन की सबसे खूबसूरत बात ये है कि हम अगर इसमें से कोई चीज पढ़ ना सके तो हम इसे सुनकर फायदा उठा सकते हैं। एक बार फिर हम तमाम कारीन का और तमाम जो है उसके इंतजामिया का और तमाम हर किसी का शुक्रिया अदा करती हूँ। जज़ाकल्लाह खैर। जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। ये तो बहुत ही छोटी नन्ही मुन्नी सी तबसरा निगार थी। मुझे अंदाजा नहीं था कि ये इतनी छोटी होंगी। बहरहाल इससे अब अंदाजा हुआ कि हमारा ई मैगजीन जो है जिस तरह बड़ों में जो है बहुत मकबूल है, ये बच्चों में भी जो है बहुत ज्यादा मकबूल हो रहा है। माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। तो चलिए हम अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। अभी तो उसका तस्करा हुआ भी नहीं, अभी से बज़्म में खुशबू का रक्स जारी है। तो सामईन इकराम, इंतजार के लम्हे खत्म हुए और वो लम्हा भी आ गया जिसका सबको बेसब्री से इंतजार था। जी हाँ बहनों, अब जिगर थाम कर बैठे, नताइज के ऐलानात का वक्त आ गया है और मुझे अंदाजा भी है कि हमारी महफिल को अपने विनर्स का बहुत इंतजार है बेसब्री से। तो मैं मोहतरमा नुसरत साहिबा से दरख्वास्त करती हूँ कि नताइज के ऐलानात की जो जिम्मेदारी है वो अदा करें। मोहतरमा नुसरत खान साहिबा। मुंतजिर चश्म भी है, कल्ब भी है, जान भी है। मुंतजिर चश्म भी है, कल्ब भी है, जान भी है। आपके बोलने की हसरत भी है और अरमान भी है। मोहतरमा नुसरत खान साहिबा। अल्लाह का शुक्र है। जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हादिया चीफ एडिटर, हमारी शुरका और हमारी कंपटीशन के पार्टिसिपेंट, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह आज हम जो है वो 90 मुकाबले के रिजल्ट का ऐलान करने जा रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये 8 रियासत में बहुत कामयाब रहा। अब आज जो रिजल्ट हम अनाउंस कर रहे हैं वो दिल्ली, पंजाब और हरियाणा रियासत में लिया गया था, जिसका रिजल्ट आज हम अनाउंस करेंगे। जैसा कि हमेशा की तरह ये जो मुकाबला था वो 2 ग्रुप पर मुश्तमिल था। ग्रुप ए 10 से 18 साल की तलबात के लिए और ग्रुप बी जो था वो 19 से 30 साल की खवातीन व तलबात के लिए था। अल्हम्दुलिल्लाह खवातीन व तलबात ने इसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया
بہت تیاری کے ساتھ ساری پارٹیسپینٹس نے ایگزام دیا. مقابلے کی ساری پارٹیسپینٹس کو جو ہے وہ اس میں حصہ لینے والی ہماری ساری پارٹیسپینٹ کو ای سرٹیفکیٹ اور جو ہادیہ کا مجلہ ہے نقوش ہادیہ وہ دیا جائے گا. اب ہم جو ہے رزلٹ کا اناؤنس کرنے جا رہے ہیں جس کا سبھی کو بے صبری سے انتظار ہے. دہلی، پنجاب اور ہریانہ اسٹیٹ سے ہمارے گروپ اے کی تیسری پوزیشن حاصل کرنے والی جو بیسٹ کاری ہے، گروپ اے کی تھرڈ پوزیشن حاصل کرنے والی بیسٹ کاری مدیحہ انجم اوصاف احمد جو کہ دہلی سے ہیں. مدیحہ انجم اوصاف احمد، آپ کو جو ہے وہ ہادیہ میگزین کی طرف سے 1000 روپیہ نقد، ای سرٹیفکیٹ اور ہادیہ کا مجلہ نقوش ہادیہ دیا جائے گا. آپ کو بہت بہت مبارکباد ہو. یہ ہماری گروپ اے کی تھرڈ پوزیشن حاصل کرنے والی طلبہ بیسٹ کاری ہے. اس کے بعد گروپ اے کی جو ہماری سیکنڈ پوزیشن حاصل کرنے والی بیسٹ کاری جو ہے وہ رومیسا عبد الوحید ہے. رومیسا عبد الوحید یہ دہلی سے ہے اور رومیسا عبد الوحید کو جو ہے وہ 1500 روپیہ نقد انعام، ای سرٹیفکیٹ اور ہادیہ کا مجلہ نقوش ہادیہ انشاءاللہ دیا جائے گا. تو رومیسا عبد الوحید آپ کو بہت بہت مبارکباد ہو. اور ہماری جو ہے گروپ اے کی فرسٹ پوزیشن حاصل کرنے والی جو بیسٹ کاری ہے، گروپ اے کی فرسٹ پوزیشن حاصل کرنے والی جو بیسٹ کاری ہے وہ عالیہ ظفر محمد ظفر، یہ بھی دہلی سے ہیں. عالیہ ظفر محمد ظفر آپ کو بہت بہت مبارکباد ہو. عالیہ ظفر کو جو ہے یہ 2000 روپیہ نقد انعام، ای سرٹیفکیٹ اور ہادیہ کا جو مجلہ ہے نقوش ہادیہ انشاءاللہ دیا جائے گا. گروپ اے کی تینوں ونرز کو بہت بہت مبارکباد ہو ہادیہ ٹیم کی طرف سے. اب میں گروپ بی کی 3 ونرز کا نام لینے جا رہی ہوں. گروپ بی کی ہماری جو تھرڈ پوزیشن حاصل کرنے والی طالبہ ہے بیسٹ کاری جو ہے وہ مہجبین محمد صابر. مہجبین محمد صابر یہ ہریانہ سے ہے. مہجبین آپ کو بہت بہت مبارکباد ہو. مہجبین کو 1000 روپیہ نقد انعام، ای سرٹیفکیٹ اور ہادیہ کا جو ہے وہ مجلہ نقوش ہادیہ انشاءاللہ دیا جائے گا. اسی طریقے سے ہماری جو گروپ بی کی سیکنڈ پوزیشن حاصل کرنے والی بیسٹ کاری ہے وہ ہے مستبشرہ عبید الحق. مستبشرہ عبید الحق یہ دہلی سے ہے. مستبشرہ عبید آپ کو بہت بہت مبارکباد ہو. ان کو 1500 روپے نقد انعام، ای سرٹیفکیٹ اور مجلہ نقوش ہادیہ دیا جائے گا. اب جو ہے گروپ بی کی فرسٹ پوزیشن حاصل کرنے والی ہماری بیسٹ کاری ہے. گروپ بی کی فرسٹ پوزیشن حاصل کرنے والی بیسٹ کاری عائشہ تقدیس محمد ذوالفقار، یہ دہلی سے ہیں. عائشہ آپ کو بہت بہت مبارکباد ہو. عائشہ کو 2000 روپیہ نقد انعام اور نقوش ہادیہ ای سرٹیفکیٹ جو ہے وہ دیا جائے گا. آپ سبھی ونرز کو بہت بہت مبارکباد ہو ہادیہ کی طرف سے، ہماری ٹیم کی طرف سے. انشاءاللہ ہادیہ کے آل انڈیا کرت مقابلے کے جو ہے فائنل راؤنڈ میں یہ ہماری 6 جو ونرز تھی، گروپ اے کی 3، گروپ بی کی 3 ونرز کو فائنل راؤنڈ میں شرکت کا موقع ملے گا. اسی طریقے سے جو ہمارے اس اسٹیٹ کے باقی پارٹیسپینٹ ہیں دہلی، پنجاب اور ہریانہ سے، ان سبھی کو ای سرٹیفکیٹ اور ہادیہ کا مجلہ نقوش ہادیہ انشاءاللہ دیا جائے گا. آپ سبھی ونرز کو، ہمارے مقابلے کے ساری پارٹیسپینٹ کو بھی ایک بار پھر سے ہادیہ ٹیم کی طرف سے مبارکباد ہو. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیرن کثیرہ. تو اب ہم اپنے پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں. اب آخر میں اختتامی خطاب کے لیے میں ہادیہ ای میگزین کی چیف ایڈیٹر محترمہ عطیہ صدیقہ صاحبہ کو دعوت دیتی ہوں اس شعر کے ساتھ: چشم اقوام سے مخفی ہے حقیقت تیری، ہے ابھی محفل ہستی کو ضرورت تیری، زندہ رکھتی ہے قوموں کو حرارت تیری، کوكب قسمت امکان خلافت تیری، وقت فرصت ہے کہاں کام ابھی باقی ہے، نور توحید کا اتمام ابھی باقی ہے. محترمہ عطیہ صدیقہ صاحبہ سے مؤدبانہ درخواست کرتی ہوں کہ اظہار خیال فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی.
محترم و معزز سامعین اور سامعات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ ہادیہ ای میگزین کا آج اس کے نتائج کا اعلان تھا، جو 3 ہماری ریاستوں پر مشتمل تھا، جس میں پنجاب، ہریانہ اور دلی شامل تھا۔ الحمدللہ یہاں پر ہمارے جو ونرز ہیں ان کے بارے میں یہاں بات آئی ہے۔ انہوں نے بیسٹ خاریہ ہونے کا جو خطاب حاصل کیا ہے اور انہیں کچھ انعامات دیے گئے ہیں۔ تو یہ مقابلہ تھا کچھ لوگوں کو یہاں پر جن کا صفات اور لحن وغیرہ کی خوبصورتی تھی، ہمارے ججز نے اس کو جج کیا اور اس کے بعد انشاءاللہ الحمدللہ یہ یہاں پر اعلان ہوا ہے۔ تو مبارکباد کے قابل ہیں تمام آپ کے ممبرس بھی، اور اس کے علاوہ بھی ہماری وہ تمام ممبر جو اس پروگرام میں انہوں نے حصہ لیا، اس قرات مقابلے میں حصہ لیا، اور ان کی جو بہترین قرات تھی، ان کی جو صلاحیت تھی وہ سب کے سامنے آئی۔ الحمدللہ سبھی ہماری جو طالبات ہیں اور خواتین ہیں وہ مبارکباد کی مستحق ہے۔ ہم نے دیکھیے ایک الحمدللہ ایک صحت مند ایکٹیویٹی ہم نے رکھنے کی کوشش کی ہے، جس کے ذریعے سے ہم چاہتے ہیں کہ ہماری طالبات اور خواتین میں قرآن سے شغف بڑھے اور قرآن مجید کو وہ بہتر اور خوبصورت انداز میں پڑھنے کی وہ کوشش کریں، اور انشاءاللہ اس سے آگے بڑھ کر ایک اسٹیپ یہ رہے گا کہ ہم اس کو پھر سمجھیں گے بھی، اور پھر انشاءاللہ ہم اس کے مطابق اپنی زندگیوں کو بھی ہم گزارنے کی کوشش کریں گے، کیونکہ وہ ہمارے لیے ایک ہدایت والی کتاب ہے، ہدی للناس ہے، تمام لوگوں کے لیے اس میں ہدایت ہے، رہنمائی ہے۔ وہ ہمیں اپنی زندگی گزارنے کا طریقہ ہمیں سکھاتی ہے، ہمیں بتاتی ہے، اور ہمیں ایک متبادل نظام زندگی ہم کو عطا کرتی ہے۔ ہمارے سامنے جتنے بھی نظام ہائے زندگی ہیں ان تمام میں بہتر نظام زندگی ہم کو یہ عطا کرتی ہے، جس پر ہماری دنیا کی کامیابی اور آخرت کی کامیابی کا انحصار ہے۔ جیسے کہ آپ نے بھی ہماری ایڈیٹر صاحبہ کے ذریعے سے ہادیہ ای میگزین کے بارے میں یعنی اسکرین کو شیئر کرتے ہوئے انہوں نے اپنا اس ماہ کے میگزین کو پورا انہوں نے بتایا ہے، اور پھر اسی کے ساتھ ہماری جو 3 ہماری پارٹیسپینٹس تھی انہوں نے ہادیہ کے بارے میں اپنے تاثرات کو یہاں پر پیش کیے ہیں۔ تو یہاں آپ دیکھیے کہ یہ جو ای میگزین ہے، اب تک ہم جو بھی میگزین ہوتے وہ ہارڈ کاپی کی شکل میں ہمارے ہاتھ میں ہوتے اور ہم اس کا مطالعہ کرتے تھے، لیکن یہ پینڈیمک کے بعد بہت ساری چیزیں آن لائن اسٹارٹ ہوئی، اور آن لائن بہت سارے لوگ اپنے وقت کا زیادہ سے زیادہ استعمال یا اپنے وقت کو زیادہ سے زیادہ سوشل میڈیا پر ہی لگانے لگے۔ تو وہاں پر یہ اس بات کا احساس پیدا ہوا کہ جہاں اس سوشل میڈیا پر بہت زیادہ جو خرابیاں ہیں اور جو انسان کے اخلاق اور کردار کو بگاڑنے والی چیزیں ہیں وہ ہیں، تو کیوں نہ ہم اس میں ایک اچھی چیز بھی ہم شامل کریں، ایک بہتر متبادل ہم دینے کی لوگوں کو کوشش کریں کہ ادفع باللتی ہی احسن، یعنی جو برائی ہے اس کو بھلائی سے دفع کرو، جو خرابیاں پھیلی ہوئی ہیں سماج میں اور معاشرے میں اس کو ہم بھلائی سے ہم دفع کریں۔ تو اس کے لیے کوشش یہ کی گئی ہے کہ جہاں اتنا زیادہ یہ سوشل میڈیا کا استعمال ہو رہا ہے وہاں ہم کچھ اچھی چیزیں اس میں ہم دینے کی بھی کوشش کریں۔ تو آپ دیکھتے ہیں کہ جیسے پینڈیمک کے بعد اب بہت ساری چیزیں آن لائن ہونے لگی ہیں، تو اس میں ہم نے یہ طے کیا کہ ایک ہادیہ ای میگزین ماہانہ جو ہے ہم سوشل میڈیا پر بھی اپلوڈ کرتے رہیں، جس میں بہت سارے زمرجات ہیں جس کے بارے میں بھی ساری تفصیلات آپ کے سامنے آئی ہیں۔ ایک کمپلیٹ میگزین فیملی میگزین ہے جس میں مرد حضرات کے لیے بھی رہنمائی ہے، خواتین کے بھی لیے رہنمائی ہے، قرآن و حدیث کے ذریعے سے رہنمائی ہے، ہم اپنی زندگی میں جو مسائل اور جو الجھنیں ہم کو درپیش ہوتی ہیں اس کے جو ہے حل کے بارے میں بتایا جاتا ہے۔ تو اسی کے ساتھ ساتھ اس میں جو فقہی مسائل آتے ہیں ان فقہی مسائل کو بھی مستند ذرائع سے اس کو حل کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، اس کے بارے میں یہاں پر بات آتی ہے۔ تو یہ ایک بہتر متبادل ہے جو ہم نے دینے کی کوشش کی ہے۔ تو ہم یہاں یہ چاہتے ہیں کہ ہماری خواتین کے اندر جو بہترین صلاحیتیں موجود ہیں اس کا صحیح استعمال ہو، ہماری خواتین کا ان کے اوقات کا صحیح استعمال ہو۔ خواتین کے اندر بھی بے پناہ صلاحیتیں موجود ہیں، اور اگر ان صلاحیتوں کا وہ بہتر استعمال کریں گی تو انشاءاللہ وہ ان کے لیے بھی بہتر رہے گا اور پورے سماج کے لیے بھی بہتر رہے گا۔ کیونکہ دیکھیے ایک عورت جہاں پر ایک گھر کو تعمیر کر سکتی ہے، جہاں پر ایک اولاد کی پرورش کر کے اسے ایک اچھا انسان بنا سکتی ہے،
वहां पर इस समाज में मौजूद बुराइयों और खराबियों को भी वो दूर कर सकती है। उसके अंदर ये इतनी ताकत मौजूद है कि वो जो बात ठान लेती है और जब हक बात पर आया हो जाती है तो वो उन चीजों पर खुद भी अमल करती है और समाज के अंदर भी उन चीजों को राइज और जारी करने की कोशिश करती है। तो खवातीन की जो सलाहियतें हैं, उन सलाहियतों का बेहतर इस्तेमाल करने के लिए हमने ये प्लेटफॉर्म उनको दिया है। इस प्लेटफॉर्म के जरिए से हमारी वो खवातीन जो अच्छे से कुछ लिख सकती हैं, यानी उनके जो ख्यालात हैं, उनके जो जिन हालात से वो गुजर रही हैं, जो तजुर्बात उनकी जिंदगियों में हो रहे हैं, तो वो अपनी उन चीजों को बेहतर अंदाज में कलमबंद करके हमें यहाँ भेज सकती हैं, ताकि वो उसको हम हादिया ई मैगजीन में हम शामिल कर सकें और उनके जो ख्यालात हैं हम दूसरों तक उनको हम पहुंचा सकें। इसकी कोशिश हो सकती है। तो यहाँ आप तमाम को देखना होगा कि मेरे अंदर जो भी सलाहियत है, अगर आप देखिए पकवान आप कोई अच्छे से कर सकते हैं तो वहां पर तराकीब और तदाबीर के तहत हमने एक कॉलम रखा है। और फिर कुछ अगर घरेलू टिप्स हैं उसको भी आप वहां पर शेयर कर सकती हैं, आप बता सकती हैं, उसको खुद भी पढ़ सकती हैं, दूसरों को भी पढ़वा सकती हैं। तो अपने वक्त का भी हमको बेहतर इस्तेमाल करने की हमें कोशिश करना है कि हम अपने औकात का भी सही इस्तेमाल करें, क्योंकि ये जो वक्त गुजर रहा है आपका और हमारा, ये सब हमारा एग्जाम और इम्तिहान हो रहा है। जब हम इसका बेहतर इस्तेमाल करेंगे तो इंशाल्लाह ये हमारी दुनिया भी बेहतर बनाएगा, फिर हमारी आखिरत भी बेहतर बनाएगा। और देखिए ये जो ई मैगजीन है और ये जो मुताला है, जब हम मुताला करते हैं तो हम एक ही वक्त में कई जिंदगियां हम गुजार सकते हैं। हमें तो एक जिंदगी मिली है, लेकिन अगर हम मुताला करते हैं, किताबों के साथ दोस्ती करते हैं और अपने मुताले को हम आगे बढ़ाते हैं, तो यानी ये गोया ऐसा है कि हम कई जिंदगियां हम जी रहे हैं। यानी जो लोग अपने तजुर्बात करने के बाद तजुर्बात को जब शेयर करते हैं, अपनी बातों को जब शेयर करते हैं, उनकी जिंदगी का हासिल जब वो शेयर करते हैं तो हमारी मालूमात में इजाफा होता है। तो इसके लिए हमें अपने औकात को मैनेज करने की जरूरत है। हम खवातीन हैं तो हम अपने वक्त का ऐसा इस्तेमाल कर सकते हैं, उसका दोहरा इस्तेमाल भी हो सकता है। जैसे आप पकवान कर रही हैं तो जैसे आपने देखा है कि बहुत सारे मजामीन के रीड आउट्स भी हैं, यानी उस मजामीन को आवाज के जरिए से आपके सामने पेश किया जाता है। तो आप पकवान भी कर रहे हैं तो आप जो भी आपके सामने ये मैगजीन हो उसका जो वहां पर प्ले यानी लिंक दिया हुआ होता है, यूट्यूब लिंक, आप वहां जाएं, और ऑडियो लिंक भी दिया हुआ होता है, आप उसको क्लिक करते हैं तो आवाज में आपको पूरा मैगजीन आपके सामने होता है, यानी पूरा वो जो मजमून होता है वो आपके सामने होता है। तो इस तरह से आप उसको सुन सकती हैं और आपका इधर पकवान भी हो रहा है और आप इधर अपने ये मजमून सुन भी रही हैं। तो एक वक्त का दोहरा इस्तेमाल कैसे हो, इसी तरह से आप कुछ भाजी तरकारी बना रही हैं या घर के दूसरे कामकाज कुछ आप ऐसे कर रही हैं जिसमें आप का दिमाग जो है यानी उलझा हुआ ना हो, तो वहां पर आप इन चीजों को सुन सकती हैं और समझ सकती हैं। और हमारी वो खवातीन भी जिनको पढ़ने में, देखकर पढ़ने में भी कुछ दुश्वारी होती हो, तो वो मजामीन को सुन सकती हैं। तो हमने ये कोशिश की है कि सारी सहूलियात हम मुहैया करें, कि हम हर सहूलत को अपनाते हुए जिस पोजीशन में भी हम सफर कर रहे हैं कहीं, आप वहां पर उसको अपने एयरफोन के जरिए से आप उसको सुन भी सकते हैं, पढ़ने में अगर दुश्वारी हो रही हो। तो इस तरह से हमने हर वो सहूलत यहाँ प्रोवाइड करने की कोशिश की है जिसके जरिए से हम मुताले को अपने और मजबूत बना सकते हैं। तो यहाँ हम अपने वक्त का सही इस्तेमाल करें और जो भी सलाहियत आपके पास है आप उस सलाहियत को शेयर करेंगे तो इंशाल्लाह हम आपकी उन सलाहियतों का खैर मकदम करते हुए अपनी इस मैगजीन में हम जगह देने की कोशिश करेंगे। फिर देखिए एक बात हमारे जहन में ये भी रहे कि हम अपनी इस जिंदगी को हम किस तरह से गुजार रहे हैं। और जैसे कि बात आई है कुरान मजीद का मुताला करना, उसको समझकर पढ़ना और उसके मुताबिक अपनी जिंदगियों को बेहतर बनाने की कोशिश करना है, क्योंकि ये जिंदगी आरजी है, चंद दिनों के लिए हम यहाँ पर, अल्लाह ताला ने हमको यहाँ भेजा है, हम सबका इम्तिहान चल रहा है। तो यहाँ हम अपनी सलाहियतों को इस दुनिया में भी बेहतर बनाएं, यहाँ पर भी हम अच्छे से अपनी जिंदगियों को जिए और फिर हमारी नजर आखिरत पर हो कि वहां हमारी आखिरत की जिंदगी हमारी कामयाब हो जाए, हमारी आखिरत की जिंदगी संवर जाए। तो इसके लिए हमको कोशिशें करनी होगी, गौर फिक्र करना होगा और अपनी जिंदगी को बेहतर अंदाज में हमें गुजारने की कोशिश करनी है। तो यहाँ मैं आप तमाम खवातीन से इस बात की ख्वाहिश करती हूँ कि इस मैगजीन को खुद भी पढ़िए, दूसरों तक भी पहुंचाइए। इसके लिए हमने एक और सहूलत ये भी की है कि व्हाट्सएप ग्रुप्स हमने बनाए हैं। हमारी अक्सर खवातीन व्हाट्सएप पर ही ज्यादा होती हैं, तो हमने व्हाट्सएप पर हादिया रीडर्स ग्रुप बनाए हैं। ये रीडर्स ग्रुप ओनली फॉर एडमिन होता है, जिसमें हम रोजाना एक मजमून की एक लिंक हम शेयर करते हैं
اور آپ اس لنک کو جوائن کر کے، اس لنک کو کلک کر کے آپ اس مضمون کو اس دن پڑھ سکتے ہیں. جیسے اکثر ہوتا ہے دیکھیے کہ ہمارے پاس بہت سارے میگزینس آتے ہیں اور یوں ہی پڑے رہ جاتے ہیں، ہم اس کو پورا کمپلیٹ پڑھ نہیں پاتے ہیں. تو ہم نے اس کے لیے یہ کوشش کی ہے کہ روزانہ ہم ایک مضمون کی لنک کو ہم شیئر کریں تاکہ ہمارے جو قارئین ہیں، قارئات ہیں، وہ اس کو وہاں پر کلک کریں اور اس کو وہاں پر اس کا مطالعہ کر لیں. تو اس طرح سے ہادیہ ریڈرز گروپ ہیں. انشاءاللہ ہم آپ کے یہ جو گروپس ہیں اس پر ہم لنک کو ہم شیئر کریں گے. انشاءاللہ آپ اس میں جوائن ہو جائیے اور ضرور اس کا مطالعہ کرنے کی آپ کوشش کیجیے. اور ہماری نوجوان لڑکیاں بھی اور ہماری خواتین بھی جن مسائل سے دوچار ہیں، اپنے ان مسائل کو بھی ضرور لکھ بھیجیں. ہم پوری طرح سے رازداری کے ساتھ کانفیڈینشیل رکھتے ہوئے ہم جو مسائل ہیں صرف ان مسائل کو ہم زیر بحث لائیں گے. یعنی ہم کسی کو آئیڈینٹیفائی نہیں کریں گے، بلکہ ہم جو مسائل سے لوگ جوجھ رہے ہیں وہ مسائل کا حل لوگوں کے سامنے آئے قرآن و حدیث کی روشنی میں، تاکہ دوسرے جو لوگ ہیں جو اسی طرح کے مسائل سے دوچار ہیں ان کے لیے بھی اس میں رہنمائی کا سامان موجود رہے. تو ہماری نوجوان خواتین ہیں اور اسی طرح بڑی عمر کی بھی خواتین ہو سکتی ہیں، ہماری نوجوان طالبات ہیں، کالج اور اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے والی لڑکیاں بھی ہیں. تو وہ لڑکیاں بھی جن مسائل سے جوجھ رہی ہیں ان مسائل کا حل بھی ہم قرآن و حدیث کی روشنی سے ہم دینے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ. تو آپ اپنے مسائل لکھ بھیجیے editor@hadia.in پر، جو ہے آپ کے وہاں پر ایڈیٹر صاحبہ کو میل ملتے رہیں گے اور انشاءاللہ ہم آپ کی جو بھی مسائل رہیں گے اس کو ہم ضرور ایڈریس کرنے کی کوشش کریں گے. تو آپ سب بھی جو ہے اس نیکی کے کاموں میں آپ بھی حصہ لیجیے. وتعاونوا علی البر والتقوی کے تحت نیکی اور کے کاموں میں ہم بھی حصہ لیں، حسنات میں، اور ان چیزوں کو ہم آگے بڑھانے کی کوشش کریں تاکہ بھلائیاں آگے بڑھیں اور ہم اپنے حصے کا کام کرتے ہوئے اس دنیا سے جائیں. اور جب ہم اپنے رب کے سامنے پیش ہوں تو ہمارا رب ہم سے خوش ہو جائے، ہم سے راضی ہو جائے اور اپنی وہ نعمتوں بھری جنت ہمیں عطا فرمائے جو نیک بندوں کے لیے تیار کر رکھی ہے. تو اس کوشش اور ان تمام دعاؤں اور مبارکباد کے ساتھ میں ودا چاہتی ہوں اور آپ تمام سے گزارش ہے کہ اپنے ان چیزوں پر غور و فکر کریں اور اس میں صحیح راہ اپنے لیے نکالنے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ ہم تمام کی صلاحیتوں میں اضافہ فرمائے، ہمارے اوقات میں برکت عطا فرمائے اور ہمیں صحیح اللہ اور اس کے رسول کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. آمین ثم آمین یا رب العالمین. جزاک اللہ خیرا کثیرا. اب آخر میں اظہار تشکر اور دعا کے لیے میں محترمہ میمونہ رؤوف صاحبہ سے گزارش کرتی ہوں کہ اظہار تشکر اور دعا پر ہمارے آج کے اس پروگرام کا اختتام کریں. محترمہ میمونہ رؤوف صاحبہ. نحمد و نصلی علی رسولہ کریم، اما بعد. محترمہ چیف ایڈیٹر ہادیہ ای میگزین عطیہ محترمہ صاحبہ، ایڈیٹر محترمہ خان مبشرہ فردوس صاحبہ اور کاروان حق کی مخلص ساتھیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تعالیٰ کا بے پایاں شکر و احسان ہے کہ ہادیہ کرو تطویق مقابلے کا سلسلہ بحسن خوبی انجام پذیر ہوا اور الحمدللہ اس کے نتائج ہمارے سامنے اعلان کیے گئے. یقیناً اللہ تعالیٰ کے بہت سے خوش نصیب بندے ایسے ہوتے ہیں جو ہمیشہ رضا الہی اور خوشنودی رب کی تلاش میں رہتے ہیں، جیسا کہ ہادیہ ای میگزین کی چیف ایڈیٹر عطیہ صدیقہ صاحبہ اور ایڈیٹر خان مبشرہ صاحبہ اور ان کے معاونین نے اس ایونٹ کو آرگنائز کیا اور پیغام حق کو کونے کونے میں پہنچانے کی کوشش کی. انہوں نے خواتین اور طالبات کی صلاحیتوں کو اجاگر کیا. اللہ تعالیٰ ان کی کوششوں کو قبول و مقبول فرمائے، دنیا اور آخرت میں اجر عظیم عطا کرے. میں ان تمام بہنوں کی خدمت میں اظہار تشکر پیش کرتی ہوں، دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتی ہوں. اس کمپٹیشن میں حصہ لینے والی خواتین اور طالبات کی ممنون و مشکور ہوں جنہوں نے مقابلے میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا اور بہت عمدہ طریقے سے اپنی قابلیت کا اظہار کیا. پوزیشن ہولڈر اور سبھی پارٹیسپینٹس کو مبارکباد پیش کرتی ہوں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن و سنت کو زندہ کرنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے
بار الہی میں دعا ہے کہ ہادیہ ای میگزین کا مستقبل ہمیشہ تابندہ و تابناک رہے، ہمیشہ اپنی کامیابی کی طرف گامزن رہے۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمۃ انک انت الوہاب۔ آخر میں ایک پیغام کے ساتھ رکنا چاہتی ہوں، اے میرے ہمدموں، اے میرے ساتھیوں، اے میرے ہمدموں، اے میرے ساتھیوں، دیکھتے ہو فضا کتنی تاریک ہے، جس طرف رخ کرو، جس طرف بھی مڑو، دل میں قرآن کی مشعل جلائے ہوئے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، سلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔